Who is the Lover? Allah. Who is Ar-Rahman? Allah. Who is Al-Mannan? La ilaha illa Allah. Muhammadur Rasul. أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له. ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وقال النبي صلى الله عليه وسلم يا أبا سفيان جئتكم بكرامة الدنيا والآخرة اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم میرے محترم بھائی اور دوستو اللہ رب العزت کا بہت بڑا احسان ہے اس کا فضل ہے اس کا کرم ہے تو اس نے ہم سب کو انسان بنایا اور پھر انسانوں کو کھنگالا اس میں سے چن کر کے ہم سب کو مسلمان بنایا اور مزید کرم یہ ہوا کہ اپنے پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا میرے بھائیو اس کائنات کا ایک رب ہے اور کوئی نہیں ہے جس کے سامنے جھکا جائے اور کوئی رب نہیں ہے جس سے امید لگائی جائے اور کوئی رب نہیں ہے اس ایک رب کے علاوہ جس کی عبادت کی جائے جس کی بندگی کی جائے اس رب کے درمیان کوئی واسطہ بھی نہیں ہے جس سے سفارش لے کر اپنا کام نکالا جائے اس رب کے درمیان میں اور اس کا کوئی وزیر بھی نہیں ہے جسے رشوت دے کر کے کام نکالا جائے اکیلا تنہا تنہا اتنے بڑے نظام کا خالق اور مالک ہے جو پوری کائنات پر قاہر ہے مددگار اس کا کوئی نہیں ہے وہ اس کائنات کے نظام کو تنہا چلاتا ہے مشیر اس کا کوئی نہیں ہے لا تأخذہ سنۃ ولا نوم وہ اولتا نہیں ہے وہ سوتا بھی نہیں ہے وما مسنا من لغوب وہ تھکتا بھی نہیں ہے وما کان ربک نسیا اور وہ بھولتا بھی نہیں ہے الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم له ما فی السماوات وما فی الارض وہ ایسا زندہ ہے جسے اسباب زندگی کی ضرورت نہیں ہے وہ ایسا قائم ہے جسے قائم ہونے کے لیے اسباب کی ضرورت نہیں ہے وہ ایسا علم والا ہے جس کو علم کہیں سے ملا نہیں ہے اس کے پیچھے جہالت نہیں ہے وہ الاول ليس قبله شيء وہ ایسا اول ہے جس کے ابتدا کوئی نہیں قدیم بلا ابتدا ایسا قدیم ہے جس کے ابتدا کوئی نہیں ہے وہ دائم بلا انتہا ایسا دائم ہے جس کی انتہا کوئی نہیں اس رب کریم کا آخری کنارہ کوئی نہیں ہے وہ وحدہ لا شریک ہے اس کے ساتھ اس کا کوئی شریک بھی نہیں ہے الاول ليس قبله شيء اس سے پہلے بھی کچھ نہیں ہے والآخر ليس بعده شيء اس کے بعد بھی کچھ نہیں ہے والظاهر ليس فوقه شيء اس کے اوپر بھی کچھ نہیں ہے والباطل ليس دونه شيء اس کے نیچے بھی کچھ نہیں ہے وطواف العيون جو آنکھوں کی رسائی سے بھی آگے ہیں جو تخیل کی بڑی سے بڑے پرواز سے بھی آگے ہیں اکیلا تنہا ایک رب ہے
ہے، وہ مقاموں میں وہ سماتا ہے، وہ ماضی حال مستقبل کی بندشوں میں بندھا ہوا نہیں ہے، اسے آسمان کی ضرورت نہیں ہے، اسے اس زمین کی ضرورت نہیں ہے، انسانوں کی بھی اسے ضرورت نہیں ہے، وہ چاند اور سورج کا بھی محتاج نہیں ہے، اپنی وجود میں اپنی بقا کے لیے کھانے اور پینے سے بھی پاک ہے، نیند سے بھی پاک ہے۔ میرے دوستو، ایک وہ ذات ہے جو باقی رہنے والی ہے، اس کے علاوہ یہ ساری کی ساری کائنات فنا ہونے والی ہے، پوری کائنات ایک دن ٹوٹ پھوٹ جائے گی، اکیلا وحدہ لا شریک کی ذات باقی رہے گی۔ میرے بھائیو، اللہ رب العزت ایک دن ہمیں کھڑا کرے گا، جہاں اولین دنیا سے لے کر قیامت تک کے آنے والے سارے انسان جمع ہوں گے، حشر کا میدان ہوگا۔ اللہ رب العزت نے ہمیں ڈھیل دے رکھی ہے، وہ غافل نہیں ہے، وہ عاجز اور کمزور نہیں ہے۔ آج مسلمان انسان اس کی پاک زمین کو ناچ اور گانوں کی محفلیں سجا کر کے ناپاک کرتا ہے۔ میرے بھائیوں، ہو سکتا ہے، چاہیے تو یہ تھا ہمارے ان بدعنوانیوں کی وجہ سے کہ آسمان سے رب کائنات پتھروں کی بارش کر دیتا اور سارے کے سارے انسان اس میں ڈوب کر مر جاتے، چاہیے تو یہ تھا کہ یہ زمین پھٹ جاتی، سارے کے سارے انسان اس میں غرق ہو جاتے، ڈوب جاتے، سما جاتے، لیکن نہیں، میرا رب تو وہ ہے جو توڑ سکتا تھا، موڑ سکتا تھا، ساری انسانیت کو تباہ و برباد کر سکتا تھا، لیکن میرے رب کی ایک صفت رحمان بھی ہے، کیوں نہیں مارتا بھائی، کیوں نہیں توڑا؟ کیونکہ رب کائنات نے فیصلے کا دن دنیا میں رکھا ہی نہیں ہے، اس نے تو دو راستے دے دیے ہیں، اب چاہے انسان جنت والے اعمال کر کے جنت میں چلا جائے یا جہنم والے اعمال کر کے جہنم میں چلا جائے، رب کائنات نے تو انسانوں کو دو راستے دیے ہیں، جو چاہے اختیار کر لے اس میں چلا جائے۔ ان یوم الفصل کان میقاتا، فیصلے کا دن تو وہ ہے جس دن کھڑا اور کھوٹا الگ کر دیا جائے گا۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں، یا عبادی، یا ابن آدم، میں نے تمہیں اس لیے پیدا نہیں کیا ہے کہ تم میرے خزانے کو بڑھاؤ گے، میں نے تمہیں اس لیے پیدا نہیں کیا ہے کہ تمہاری وجہ سے میں دل لگاؤں گا، میں نے تمہیں اس لیے پیدا نہیں کیا ہے کہ میرے کارخانے بند پڑے تھے، میری فیکٹریاں بند پڑی تھیں، تم اس کائنات میں آؤ گے، اس کائنات میں اس زمین پر جنم لو گے تو میرے کارخانے کو آگے بڑھاؤ گے، نہیں نہیں، میں نے تمہیں اس لیے ہرگز پیدا نہیں کیا ہے۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، انسانوں اور جناتوں کو محض اپنی عبادت کے لیے، اپنی بندگی کے لیے پیدا کیا ہے۔ میرے دوستو، ہمیں اس رب نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، لیکن انسان آج اپنی دکانوں میں مست ہو کر اپنے مقصد زندگی کو بھول بیٹھا ہے، ضروریات زندگی کو مقصد بنا لیا ہے، مقصد زندگی تو صرف رب کائنات کی عبادت اور اس کی بندگی ہی ہے۔ رب کائنات فرماتے ہیں، میں نے تمہیں اس لیے پیدا کیا ہے تاکہ تم صبح سے شام تک میرے بن کے زندگی گزارو، میری اتباع کرو، میں نے کہہ دیا ہے تم چار دن میری بات مان لو، اس کائنات میں میری بات مان لو، رب چاہیے زندگی کو گزار لو، جب مر جاؤ گے حشر کے میدان میں تمہیں نام اعمال داہنے ہاتھ میں دے دیا جائے گا، پھر جو تم کہو گے وہ ہم مانیں گے، اس دنیا میں تم میری مان کے زندگی گزار لو۔ میرے بھائیو، سب کو فنا ہے، صرف ایک کو بقا ہے۔ جب حضرت اسرائیل علیہ السلام اللہ کے پاس جائیں گے، اللہ رب العزت جاننے کے باوجود بھی فرمائے گا، اسرائیل بتاؤ اب اس دنیا میں کون لوگ بچے ہیں؟ ملک الموت سے اللہ فرمائیں گے، بتاؤ اس دنیا میں کون کون بچا ہے؟ ملک الموت کہے گا، اے اللہ، اس دنیا میں ایک تیری ذات باقی ہے جو کبھی موت نہیں آئے گی، اور ایک میں بچا ہوں، اور جبرائیل بچے ہیں، وہ فرشتے بچے ہیں جنہوں نے آسمان کو تھاما ہوا ہے۔ اللہ رب العزت فرمائیں گے، اے ملک الموت، ان فرشتوں کو بھی موت کے لیے سلا دو۔ اس کے بعد پھر رب کائنات جاننے کے باوجود پوچھے گا، اسرائیل بتا اب کون بچا؟
सोचा है। मलकुल मौत फरमाएंगे एक तेरी साथ बातें है जिसे कभी मौत नहीं आएगी, एक मैं बचा हूँ। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं मलकुल मौत तुम भी मर जाओ। उसके बाद मेरा रब एक जमीन को लपेटेगा, आसमानों को लपेटेगा, एक झटका देगा और फरमाएगा अनल मुल्क मैं बादशाह हूँ, अनल कुद्दूस सलामुल मुमिन। दूसरा झटका देकर फरमाएगा मैं सलामती वाला हूँ। तीसरा झटका देगा अनल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर, मैं मुहैमिन मैं अजीज मैं जब्बार मैं मुतकब्बिर। अल्लाह रब्बुल इज्जत खुद सवाल करेगा, पूछेगा अइनल मुलूक कहाँ है बादशाह। जो इस दुनिया में अपने आप को बादशाह कहा करते थे वो कहां है सामने आए, अइन जब्बार कहां है मजलूमों को सताने वाले, कहां है जुल्म करने वाले जालिम हुक्मरान सामने आए। अनल कुद्दूस सलामुल मुमिनुल मुहैमिन, आज मैं मुहैमिन हूँ, मैं अजीज हूँ, जब्बार हूँ, मैं मुतकब्बिर हूँ। मेरा रब फरमाएगा अइन मुलूक कहां है बादशाह, आज किसकी बादशाहत है। अरे जवाब क्यों नहीं देते, बताओ किसकी बादशाहत है, कोई जवाब ना आएगा तो मेरा रब खुद सवाल करके खुद ही जवाब देगा कि अकेला अल्लाह के जात है जिसकी आज बादशाहत है, जो अल वाहिद है, अल कहार है, गालिब है, मगलूब नहीं है, उससे आज कोई लड़ नहीं सकता, कोई टक्कर नहीं ले सकता, उससे कोई छीन नहीं सकता, आज उसी की बादशाहत है। मेरे भाइयों आज अल्लाह की मान के चलो, अल्लाह तुम्हारी मानेगा। मेरे दोस्त और बुजुर्गो, असल कामयाबी ये नहीं है कि ताजर की तिजारत चमक जाए, असल कामयाबी ये नहीं है कि वकील की वकालत चमक जाए, असल कामयाबी ये नहीं है कि दुकानदार की दुकानदारी चल पड़े, असल कामयाबी तो ये है कि हशर के मैदान में हमारा नाम है हमारे दाहिने हाथ में मिल जाए। टाइम हो गया मेरे भाई और दोस्तों, हमें उस कब्र को भी सामने रखना है, हशर को भी सामने रखना है जिसका आलम यह है कि सूरज बिल्कुल सर के करीब आ जाएगा, उसकी तपिश से, उसकी गर्मा, उसकी गर्माहट से हर इंसान अपने नाम है आमाल के बकद्र अपने अपने पसीने में शराबोर होगा, गर्क होगा, डूबा हुआ होगा, वहां तो कोई किसी का गुस्सा हाल भी ना होगा। यहाँ तक कि कुरान ने फरमाया यौम यफिरुल मर्उ मिन अखी व उम्मीही व अबी व साहिबतिही व बनी लिकुल्लि इमरिइन मिनहुम यौमइज़िन शअनुन युग़नी, कि उस दिन माँ बेटे का भी ना होगा, बेटी माँ से भागेगी, बेटा बाप से भागेगा, मियाँ बीवी से अलग थलग हो जाएगा। उस दिन अगर काम आएगा तो सिर्फ इंसान का नाम है आमाल काम आएगा, उसने इस दुनिया में जो आमाल किए होंगे वही काम आएगा। अच्छे आमाल होंगे तो जन्नत का सर्टिफिकेट मिल जाएगा, बुरे आमाल होंगे तो बाएं हाथ में उसका नाम है आमाल दे दिया जाएगा, जहन्नम में ढकेल दिया जाएगा। मेरे दोस्त और बुजुर्गो, हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अल्लाह के नबी की कितनी लाडली और प्यारी बेटी है, ये आवाज मेरी जहां तक भी पहुंच रही है। मैं अपनी माँ बहनों से कहना चाहता हूँ कि हजरत फातिमा की जिंदगी को सामने रख करके जिंदगी गुजारे, बेपर्दगी आम हो रही है। वो फातिमा जो जन्नत के औरतों की सरदार है, अल्लाह के नबी की लाडली प्यारी बेटी है। अल्लाह के नबी ने फरमाया बेटी फातिमा आज तूने ईद का चांद देखा है, आज तूने ईद का चांद देखा। अगर फातिमा फरमाती है ऐ मेरे प्यारे अब्बू जान, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज उस चांद पर कई गैर मर्दों की नजरें पड़ी होंगी, मेरी ये हिम्मत नहीं है, मैं नहीं चाहती कि मेरी भी नजर उस पर पड़े जिस पर गैर मर्दों की नजर पड़ी है। यह आलम है हजरत फातिमा के पर्दे का।
کیا فرماتی ہیں حضرت علی سے کہ جب میرا انتقال ہو جائے تو کسی کو بھی مت بلانا میرے جنازے میں, کیونکہ میں نہیں چاہتی کہ دنیا میں تو میرے بدن کو کسی غیر مرد نے نہیں دیکھا ہے, اور میں یہ نہیں چاہتی کہ مرنے کے بعد بھی کوئی مجھے دیکھے. ہوتا کیا ہے, صرف تین لوگ ہیں, علی ہیں, حسن ہیں, حسین ہیں, چوتھا کندھا دینے والا کوئی نہیں ہے. اب وہ سر جا رہے ہیں, انہوں نے دیکھا کہ ایک کندھا خالی ہے, ایک پایا خالی ہے, انہوں نے پکڑ لیا اور قبر میں لے جا کر کے اتارا. تو ابو ذر نے کیا کہا قبر سے کہ اے قبر, تجھے معلوم ہے یہ کس کی بیٹی ہے؟ یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لاڈلی بیٹی ہے, یہ حسنین کی ماں ہے, یہ علی مرتضی کی اہلیہ ہے, تو ان کے ساتھ آسانی کا معاملہ کرنا. تو قبر نے کیا آواز دے, کیا جواب دیا قبر نے کہ اے ابو ذر, یہاں حسر نصر مت گناؤ, یہاں مت بتاؤ کہ یہ کس کی بیٹی ہے, کس کی بیوی ہے, یہاں تو بس یہ بتاؤ کہ انہوں نے اعمال کیسا کیا ہے. اچھے اعمال کیے ہیں تو ٹھیک, ورنہ ان کا ٹھکانا تو بہت برا ہونے والا ہے. ہم سب کے ساتھ یہ ہونے والا ہے, اس کے لیے ہم سب کو تیاری کرنی ہے. قبر میں جانے سے پہلے قبر کی تیاری کرنی ہے. ہر انسان کہیں جاتا ہے تو اس سے پہلے اس کی تیاری ضرور کرتا ہے. آپ خوب غور کر لیجئے, آپ کہیں جاتے ہیں تو اس سے پہلے آپ تیاری ضرور کرتے ہیں. لیکن یہ موت کی حقیقت ایک اٹل حقیقت ہے, اسے کوئی ٹھکرا نہیں سکتا. بچہ ہے تو وہ بھی مرے گا, بوڑھا ہے وہ بھی مرے گا, مہینوں میں زندگی گزارنے والا ہے وہ بھی قبر کی اسی مٹی میں جائے گا, اور گھاس اور بھوس کی جھونپڑی میں زندگی گزارنے والا ہے وہ بھی مر کر کے اسی مٹی میں جائے گا. وہاں فقیر اور بادشاہ سب برابر ہیں, وہاں اگر کوئی کامیابی ہے, کسی کی قبر روشن ہوتی ہے, تو اس کے نام اعمال کے اچھے ہونے کی وجہ سے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. اندھیرا ہی اندھیرا ہے, عمل سے زندگی بنتی ہے, جنت بھی جہنم بھی. یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ لاری ہے. اللہ رب العزت ہم سب کو مقصد زندگی میں کامیابی عطا فرمائے, اور آخرت میں ہم سب کو کامیاب فرمائے. نام عمل داہنے ہاتھ میں دے کر کے جنت کا داخلہ آسان فرمائے. اللہم تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.